بسم الله الرحمن الرحيم ماں کا حق ادا کرتے رہو قسم ہے اللہ کی اگر تم اپنا گوشت کاٹ کر اسے دے ڈالو جب بھی اس کا چوتھائی حق ادا نہ ہوگا داستان میرے پیار کی بس ایک ہستی کے گرد گھومتی ہے پیار جنت سے اس لیے ہے مجھے وہ میری ماں کے قدم چومتی ہے ماں سے بڑھ کر کوئی نام کیا ہوگا اس نام کا ہم سے احترام کیا ہوگا جس کے پیروں کے نیچے جنت ہے اس کے سر کا مقام کیا ہوگا لبوں پہ اس کے کبھی بد دعا نہیں ہوتی بس ایک ماں ہے جو کبھی خفا نہیں ہوتی رخصت گھر سے کرتی ہے وہ لاکھ دعائیں دے کر ماں کے دل میں وسعت رب نے اپنے جیسی رکھی ہے اپنوں کے درمیان سیاست فضول ہے نہ ہو کوئی مقصد تو بغاوت فضول ہے نماز روزہ زکوٰۃ خیرات یا حج ماں باپ خوش نہ ہو تو عبادت فضول ہے حالات برے تھے مگر رکھتی تھی نواب بنا کر ہم غریب تھے یہ صرف میری ماں جانتی تھی ایک وہی تو ہے جو میرے لیے دنیا ساری ہے رب کے بعد مجھے میری ماں ہی پیاری ہے ماں کو دیکھتے ہی دل بول اٹھا ابھی ائی آلائی ربی کما تو کسیبان اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے مائیں تو بس مائیں ہوتی ہیں رب کی انمول عطائیں ہوتی ہیں وہ گھر جنت ہے جس میں ماں ہے اللہ پاک سب کی ماؤں کو سلامت رکھے آمین ماں کی ایک عادت خدا سے بہت ملتی ہے دونوں ہی معاف کر دیتے ہیں گردشیں میرا کیا بگاڑیں گی میں ماں کے کھینچے ہوئے حصار میں ہوں ممتا کی تعریف نہ پوچھو چڑیا سانپ سے بھی لڑ جاتی ہے یہ نخرے اور لاڑ صرف ماں ہی اٹھاتی ہے اللہ سب کی ماؤں کو سلامت رکھے آمین ماں تیرے بعد بتا کون لبوں سے اپنے وقت رخصت میرے ماتھے پہ دعا لکھے گا ماں کے لیے کیا لکھوں میں ماں کی ہی تو لکھاوٹ ہوں میں انسان کے آدھے سے زیادہ غم ماں کی ہمدرد آواز سن کر ختم ہو جاتے ہیں لاکھ گرد اپنے حفاظت کی لکیریں کھینچو ایک بھی ان میں نہیں ماں کی دعاؤں جیسی میری ماں کا مزاج مت پوچھو صرف باتوں سے مان جاتی ہے مجھے ماں اور پھول میں کوئی فرق نظر نہیں آتا اگر دنیا آنکھیں تو ماں اس کی بینائی ہے اگر دنیا پھول ہے تو ماں اس کی خوشبو ہے ماں کی دعا خالی نہیں جاتی ماں کی دعا ٹالی نہیں جاتی برتن مانچ کر بھی ماں تین چار بچے پال ہی لیتی ہے مگر تین چار بچوں سے ایک ماں سنبھالی نہیں جاتی میری عمر بھی مالک میری ماں کو عطا کرنا وہ ہوگی دعا دے گی وہ ہوگی وفا دے گی وہ اکثر خواب میں آ کر میری حالت پہ روتی ہے کہ زیر خاک بھی ماں کی پریشانی نہیں جاتی کسی نے پوچھا وہ کون سی جگہ ہے جہاں ہر غلطی ہر گناہ اور ہر جرم معاف ہو جاتا ہے ایک چھوٹا سا بچہ فوراً بولا میری ماں کا دل زندگانی کے سفر میں گردشوں کی دھوپ میں جب کوئی سایہ نہیں ملتا تو یاد آتی ہے ماں پوچھتا ہے جب کوئی کہ دنیا میں محبت کہاں ہے مسکرا دیتا ہوں میں اور یاد آ جاتی ہے ماں ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی تابش میں نے ایک بار کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے تو سمندر محبتوں کا اے ماں میں تیری گود میں خطرہ سا حج مہنگا ہو گیا ہے لیکن ماں کے چہرے کی زیارت بالکل فری ہے کما کے اتنی دولت بھی میں اپنی ماں کو دے نہ پایا کہ جتنے سکوں سے ماں میری نظر اتارا کرتی تھی ماں اپنی بیٹی کی پہلی سہیلی ہوتی ہے عمر چاہے کوئی بھی ہو چوٹ لگنے پر پہلا لفظ ماں ہی نکلتا ہے دنیا میں سب سے زیادہ دولت اس کے پاس ہے جس کی ماں زندہ ہے سمندر آنکھ میں رکھ کر بیٹھی سوچ رہی ہوں کہ جب مائیں نہیں ہوتی تو دکھ کس کو بتاتے ہیں ماں بہت انمول ہوتی ہے زندگی میں قدر کر لو
पर ना बाद में रोने के सिवा कुछ नहीं मिलेगा। वक्त मरहम सही, मगर अल्लाह पाक माँ के जाने का जख्म कभी नहीं भरता। शर्त लगी थी दुनिया को एक लफ्ज में लिखने की, वो किताबें ढूंढते रह गए, मैंने माँ लिख दिया। हवा के दोष पे बहुत प्यार से तुझको सलाम भेजा है माँ। दुनिया की हर चीज से प्यारी मुझको मेरी माँ, कोई मेरे दुख को समझे ना समझे, पर समझती है मेरे हर दुख को माँ। जज़ाकल्लाह।